الذين يقنضون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. انتهائي قابل احترام ساتھیو, اللہ تبارک و تعالی کے کلام پاک سے سورہ توبہ کی آیت نمبر 34 تلاوت کی گئی. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے سچ کہنے کی, ہم سب کو سمجھنے کی, اور ہم سب کو قرآن پاک کی اس آیت مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر یہ احسان ہے کہ ہم نے اپنے اس کالونی کے اندر درس قرآن کے اس سلسلے کو دسمبر 2022 میں شروع کیا تھا. کبھی زیادہ کبھی کم لوگوں کے ساتھ الحمدللہ یہ درس تسلسل کے ساتھ جاری ہے. رمضان المبارک کے مہینے میں بھی ہم لوگوں نے ایک درس کیا, اور اس کے بعد پھر ہم نے اب دوبارہ اس سلسلے کا آغاز کیا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ اس دنیا کی اس گہما گہمی کی زندگی, روزی کی مصروفیات, دنیا داری کے معاملات, ان تمام تر چیزوں میں انسان کا دل اللہ رب العالمین سے کبھی کبھی دنیا کی مصروفیات کے اندر زیادہ لگ جاتا ہے, رب کائنات سے تعلق میں کمی آ جاتی ہے. تو رب کائنات کے دین کو سمجھنا, دین کی حکمتوں کو سمجھنا, دین کے معاملات کو سمجھنا, اور دین کی طرف آگے بڑھنا, دین کی طرف لپکنا, دین کو تھامنا, یہ ہماری زندگی کا بہت بڑا مقصد ہے. لہذا جو ہی ہم دنیا کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ انسان کپڑا پہنتا ہے تو اس کپڑے کے اوپر بھی میل آ جاتی ہے, تو جب تک وہ کپڑے انسان دھوتا نہیں وہ میل نہیں اترتی. اسلام نے اسی دھونے کا نام تزکیہ رکھا ہے, پاکیزگی رکھی ہے, اور خود قرآن پاک کو رب کائنات نے اس تزکیے کا سب سے بڑا ذریعہ بتایا ہے. انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون, یہ ذکر ہے, اور ذکر کی معنی ہوتی ہے یاد دہانی, بھولی ہوئی بات انسان کو یاد آ جائے, اور وہ جو بھولی ہوئی بات جب یاد آئے گی تو اس کے نتیجے کے اندر انسان اللہ رب العالمین کو اگر کہیں کسی حد تک کسی معاملے میں زندگی کے کسی گوشے میں بھول چکا ہے تو رب کائنات کی یاد دوبارہ اس کو آ جائے, اور اس یاد کے نتیجے میں انسان دوبارہ رب کی طرف رجوع کر لے. پھر یہ حقیقت ہمارے سامنے ہے کہ رب کائنات نے قرآن پاک میں واضح طور فرما دیا, الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, جس نے یہ زندگی اور موت تخلیق کی ہے اس لیے تخلیق کی ہے کہ انسانوں کو آزمایا جائے کہ کون انسان اچھا عمل کر رہا ہے اور کون انسان برا عمل کر رہا ہے. لیبلوکم, تاکہ آزمایا جائے, بلا آزمائش, ابتلا آزمائش. تو یقیناً ہم زندگی کے اندر قدم قدم پر آزمائے جا رہے ہیں, نگاہیں اٹھا رہے ہیں آزمائے جا رہے ہیں, زبان کھول رہے ہیں آزمائے جا رہے ہیں, کانوں سے سن رہے ہیں آزمائے جا رہے ہیں, قدم اٹھا رہے ہیں آزمائے جا رہے ہیں. زندگی کے جتنے بھی معاملات روزی سے متعلق ہوں, تعلقات سے متعلق ہوں, معاملات سے متعلق ہوں, انسان ہر گھڑی ہر قدم خدا کی طرف سے آزمایا جا رہا ہے, دیکھا جائے گا یہ انسان کس حد تک اپنے رب سے رجوع کر چکا ہے. اللہ رب العالمین نے آزمانے کے مختلف پیمانے رکھے ہوئے ہیں. ایک سب سے بڑا پیمانہ رب کائنات نے عبادات کی صورت کے اندر رکھ دیا, اور عبادات کے اندر یہ کہ ایک وہ بندہ جو رب کائنات کے اوپر ایمان رکھتا ہے, اللہ پر یقین رکھتا ہے, جب بھی رب کی طرف سے پکار ہوگی تو سارے معاملے چھوڑ کے وہ رب کی پکار پر رب کی دربارگاہ کے اندر, رب کے گھر کے اندر حاضر ہو جائے گا, اور رب کے مقرر کردہ فریضے کو یعنی کہ نماز کو وہ ادا کرے گا. اسی طرح رب کائنات اس بندے کو آزمانے کے لیے روزہ رکھا ہوا ہے کہ بندہ اپنی رضا سے, اپنی خوشی سے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اپنے آپ کو بھوکا رکھے, اپنے آپ کو پیاسا رکھے, اندھیری راتوں کو جاگ جائے, سحری کرے, پھر افطار کے اندر چلا جائے, پھر تراویح کے اندر کھڑا ہو کر قرآن پاک کو سنے. تو پوری آزمائش ہے, یہ ابتلا ہے بندے کے لیے. نماز بھی آزمائش ہے کہ انسان بیٹھا ہوا ہے, روزگار کا معاملہ چل رہا ہے, دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, مشغولیات زندگی ہیں, ڈرامے ہیں, ٹی وی ہے, خبریں, بہت سے زندگی کے حالات اور معاملات ہیں. اب پکار ہوئی تو آزمائش ہو گئی,
کہ بندہ اس بخار پر وہ سارے کام کو چھوڑ کر رب کی بخار پر لبے کہتا ہے، نہیں کہتا تو رب آزما رہا ہے. اسی طرح آزمائش کا ایک بڑا ذریعہ پر رب کائنات نے یہ رکھا ہے، یہ تو چھوٹی آزمائش ہے، اس کے اندر انسان کو کچھ قربان نہیں کرنا پڑا، صرف یہ کہ اپنی ترجیحات کو قربان کرنا پڑا. میری دوستی ہے کسی دوست کے ساتھ، میں اس کے ساتھ محفل میں بیٹھا ہوں، اذان ہو گئی ہے، اب ایک دوست وہ ہے جس کو رب کا نام ہے، اللہ کا نام دیا گیا ہے، اس سے بڑھ کر کوئی دوست نہیں ہے. اس کی دوستی مجھے عزیز ہے تو میں اس جو دوسرا دوست ہے دنیا کا، ترجیحاً اللہ کی اللہ کو ترجیح بڑی ہونی چاہیے، اللہ کی محفل میں جانے کے لیے، اللہ سے لو لگانے کے لیے، اللہ سے گفتگو کرنے کے لیے بندہ اس دوست کو چھوڑ کے نماز کے لیے اس میں چلا جائے. یہ آزمائش ہے کہ انسان کیا کر رہا ہے، اٹھ رہا ہے یا نہیں اٹھ رہا، جس سے زیادہ محبت ہے. اسی طرح آزمائش کا ایک بہت بڑا ذریعہ مال ہے. اللہ رب العالمین نے مال کی آزمائش سے بھی انسان کو گزارا. ایک تو رب کائنات نے وہ ذریعہ رکھ دیا مالی عبادت کا، جس کو زکوٰۃ کہا جاتا ہے، فریضہ انسان کے اوپر جو فرائض ہیں، ارکان ہیں، ان کے اندر یہ ایتاء الزکوٰۃ کا رب کائنات نے حکم دیا ہے کہ وہ زکوٰۃ دے گا، اپنا مال رب کائنات کی بارگاہ کے اندر قربان کرے گا، لیکن اس کے لیے ایک مقدار رکھی گئی ہے. اس مقدار کے اندر جس کے پاس مال ہوگا تو اس میں سے اگر کوئی دے رہا ہے اللہ کی راہ کے اندر، تو یہ بندہ بھی رب کائنات کی بارگاہ کے اندر ابتلاء کے اندر کامیاب ہو گیا. لیکن اس کی قطعی معنی یہ نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس اس مقدار میں مال نہیں ہے تو آپ اللہ کی راہ میں دینا ہی چھوڑ دو، قطن نہ دو، کبھی دو ہی نہ. تو یہ وہ چیز ہے جو رب کائنات کی بارگاہ کے اندر انتہائی سختی کے ساتھ سمجھائی بھی گئی ہے کہ آزمائش ہوتی ہے محبوب چیزوں. جس طرح ابراہیم علیہ السلام کو یہ خواب دکھایا گیا کہ محبوب ترین چیز قربان کرو، پھر خواب محبوب ترین چیز قربان کرو، سوچنے لگے کہ میری محبوب ترین چیز کون سی ہے، اور پھر سوچنے کے بعد فیصلہ آ گیا کہ نہیں، میری محبوب ترین چیز تو میری یہ بڑھاپے کی اولاد ہے. اور پھر اس اولاد کے سامنے وہ خواب بیان کیا، اور نبی کا خواب تھا، اولاد بھی نبی تھی، مگر ابو مجھے قربان کر دی. اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر سے جب آزمائش کا یہ معیار مقرر کر دیا گیا کہ کیا میں اپنی جان پیش کر سکتا ہوں، نہیں کر سکتا، اور کیا ابراہیم علیہ السلام یہ قربانی دے سکتے ہیں، نہیں دے سکتے، کہ اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے ہی بیٹے کو چھری پھیر کر کاٹ دینا، قربان کر دینا ممکن نہیں ہے، تو رب کائنات اس آزمائش سے ابراہیم علیہ السلام کو گزارا. عیسیٰ علیہ السلام نے ایک بڑا بہترین درس دیا، عام انسانوں کے لیے درس دیا. عام انسان کے پاس جو جتنا مال ہے وہ اس سے اتنی محبت کرتا ہے. مالی اثار، مال سے محبت انسان کی زندگی کی بڑی محبتوں میں سے محبت ہے. یعنی کہ یہ تو وہ چیز ہو جاتی ہے کہ جہاں پر انسان اپنے ماں اور باپ کے معاملے میں بڑا اپنے ہاتھ کو تنگ کر لیتا ہے، اور بعض اوقات اولاد کے معاملے کے اندر بھی انسان اپنے ہاتھ کو تنگ کر لیتا ہے، اپنی ذاتی ضروریات پہ زیادہ خرچ کر رہا ہوتا ہے اور اولاد کے اوپر کم خرچ کر رہا ہوتا ہے. اولاد کی ضروریات، ان کی تعلیم، ان کی تعلیمی اخراجات، ان کی خوراک، ان کا پہننا کرنا، میں خود زیادہ، اور بہت سے لوگ دنیا کے اندر کہتے بھی آتے ہیں یہ اکیلا ہی دنیا کے اندر آیا تھا، اکیلا ہی میں جاؤں گا، لہٰذا جو میں کما رہا ہوں میں خود پہ خرچ کروں گا، میں کسی اور پہ خرچ کیوں کروں، مجبوری ہے، زمانہ کیا کہے گا، تو اولاد پہ خرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں، بیوی پہ بھی خرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تو اپنا مال اپنے رب کے پاس رکھوا دے، یعنی رب کی راہ میں دے دے. اور کیوں دے؟ کہ جہاں تیرا مال ہوگا تیرا دل وہیں ہوگا. جب تیرا مال تیرے رب کے پاس چلا جائے گا تو تیرا دل بھی تیرے رب کے پاس چلا جائے گا، اور یوں تو یہ تیرے دل میں اللہ کی محبت ملے گی. اب یہ جو میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی سورۃ توبہ کی آیت تلاوت کی، اگر اس پہ غور کیا جائے تو رب کائنات نے فرمایا کہ الذین یقنزون الذهب. ہم یہ یقنزون الذهب کے معنی اگر ہم سمجھنا چاہیں تو یقنزون، آپ نے کتاب کا نام سنا ہوا کنز الایمان، ایمان کا خزانہ، خزانے کو کنز کہا جاتا ہے. تو یقنزون جن کے پاس خزانے ہیں، یقنزون الذهب والفضۃ، سونے کے اور چاندی کے جن کے پاس خزانے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں؟ ولا ينفقونها، اس میں سے خرچ نہیں کرتے. مال کو جمع کرنا ان کی فطرت بن جاتی ہے، عادت بن جاتی ہے، ان کی زندگی کی ترجیح بن جاتی ہے، مال کے اوپر سام بن کے بیٹھ جاتے ہیں، خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے فی سبیل اللہ، اللہ رب العالمین کی راہ کے اندر. تو رب کائنات کا اعلان یہ کہ فبشرہم، انہیں بشارت دے دو، انہیں خوشخبری دے دو، انہیں اطلاع کر دو، انہیں بتا دو بعذاب علیم، کہ ان کے لیے ایک شدید عذاب ہے، کہ انہوں نے اس مال سے محبت کی، جمع کیا، اپنے پاس محفوظ کر لیا، اپنے پاس رکھ لیا، اس کو خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. تو یہاں پر رب کائنات نے جو مال خرچ نہیں کرتا رب کائنات کی بارگاہ کے اندر،
اس کے لیے فرمایا کہ بشرہم بعذاب علیم، ان کے لیے عذاب علیم۔ اب جس کے پاس خزانے ہیں اس کے لیے بھی ہے، اب خزانے کی کوئی مقدار اور کوئی معیار مقرر نہیں ہے، ہر بندہ اپنی استطاعت کے لحاظ سے خزانے کی تعریف کے اندر آتا ہے۔ اگر کوئی ارب پتی ہے تو اس کا خزانہ اس ارب پتی کے دائرے میں آئے گا، کوئی کروڑ پتی ہے تو اس کا خزانہ اس کروڑ پتی کے دائرے میں آئے گا، اگر کوئی لکھ پتی ہے تو اس کا خزانہ اس لکھ پتی کے دائرے میں آئے گا، اگر کوئی ہزاروں میں کھیلنے والا ہے تو اس کا خزانہ ہزاروں کے اندر آئے گا، اور اگر کوئی سینکڑوں میں کھیلنے والا ہے تو اس کا خزانہ سینکڑوں کے اندر آئے گا۔ اور پھر حقیقت یہ ہے کہ جو محبت ہے اللہ اور اس کے رسول سے، اس محبت کو آزمانے کا پیمانہ بھی یہی مال اللہ کی بارگاہ کے اندر قربان کرنا قرار پڑا۔ بے شمار واقعات آتے ہیں اور ان واقعات کو اگر ہم دیکھیں، وہ جو مشہور واقعہ آتا ہے غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ رب العالمین کی طرف سے اعلان ہوا کہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کون ہے کہ جو قرض دینے کے لیے تیار ہے، تو اللہ رب العالمین کی طرف سے جب یہ اعلان ہوا کہ کون ہے کہ جو قرض دینے کے لیے تیار ہے، تو یہ آتا ہے کہ تبوک صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مال لے کر آئے اور جا کر اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا اپنے پیچھے بھی کچھ چھوڑ کر آئے ہو، کیا چھوڑ کر آؤ اپنے پیچھے؟ تو جواب یہی دیا گیا کہ اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ کر آئے، یعنی کہ دل میں اس مال کی محبت کا اندازہ لگا لیں، قطعاً کچھ بھی نہیں ہے، یہ سارا دیا ہوا اسی کا ہے، اور جس کا دیا ہوا ہے اسی نے مانگا ہے اسی کو لوٹا دیا۔ تو یہ ایک بڑی بڑے معیار کی اللہ کی راہ میں دینے کی مثال ہے، اور اسی کو فقر کہا جاتا ہے کہ رب کائنات پر ایمان اور یقین کی حد یہ ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ جب دینے والے نے اب دیا تھا تو بعد میں بھی وہی دے گا، تو اس کو روک کر میں سمجھ لوں کہ یہ میری ملکیت ہے، یہ میری سب سے بڑی کوتاہی ہے، دینے والی ذات تو آج بھی دے رہی اور بعد میں بھی دے رہی۔ قناعت کا حال یہ تھا صحابہ کا، اور توکل کا عالم یہ تھا کہ روایت میں یہاں تک بات آتی ہے کہ وہ جو پانی کا گھڑا بھر کر گھر میں رکھا جاتا تھا، بعض صحابہ کی حالت یہ تھی کہ اس کو بھی رات کو گرا دیا کرتے تھے پانی، کہ جب اللہ پر یقین ہے اللہ پر توکل اور اللہ پر ایمان ہے تو جس نے آج ہی پینے کا پانی دیا تھا تو کل بھی وہ پینے کا پانی مجھے دے دے، میں اس کے اوپر یقین رکھ کر اس کے اوپر ایمان رکھ کر میں اس پانی کو اللہ کی راہ میں کسی کو دے رہا ہوں یا اس کو ضائع کر رہا ہوں تو مجھے صبح و رب کائنات دینے والی ذات ہے، تو اس حد تک آتا ہے۔ اور دوسری جو مثال آتی ہے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی مثال آتی ہے، اسلام نے ان مثالوں کو اس لیے پیش کیا کہ رہتی دنیا تک بات کے لوگوں کے سامنے مثال آ جائے، وہ مثال عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہو گئی۔ آپ کے سامنے یہ مثال آئی کہ آپ رضی اللہ عنہ نے جب سوانہ کلاب کے پیش کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی یہ سوال کیا کہ عمر فاروق گھر والوں کے لیے پیچھے آل اولاد بچوں کے لیے بھی کچھ چھوڑ کر آئے ہو، کہا اتنا ہی چھوڑ کر آئے ہو۔ تو یہ ایک دوسری مثال آ گئی کہ جو اپنی ضرورت ہے اس ضرورت کا اندازہ لگا لے، اتنا رکھ لے، اور جو اس ضرورت سے زیادہ ہے وہ رب کائنات کی بارگاہ میں جن کا حق ہم کو دے دیں۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے کچھ لوگوں کو ان کے لیے اپنے لیے دیا اور کچھ لوگوں ان کے مال کے اندر ان کے عزیز و اقارب دوسرے بندوں کا خدا کے بندوں کا حصہ رکھ دیا، اور وہ حصہ رب کائنات کہتا ہے کہ تم اس کے اوپر سامد بن کر مت بیٹھ جاؤ، وہ ان کا حصہ تم ان کو ادا کرو۔ تو یہ بات یہاں پر تنبیہ کی آ گئی ہے کہ وَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، اس کے حوالے سے ایک حدیث آتی ہے اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ شریف کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے رب کعبہ کی، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی یہ الفاظ ہم نے سنے تو ہم حیران ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی لوگ ہیں زیادہ نقصان والے، صحابہ حیران ہو گئے، تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون لوگ ہیں جو نقصان والے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوگ جو بہت زیادہ دولت اور مال کمانے والے ہیں، جن کو فکر ہی مال کمانا، زندگی کی ترجیح مال کمانا، سوائے ان کے جو اپنے دائیں بائیں ہاتھ کھلا رکھتے ہیں ان کے۔ پھر فرمایا کہ یہ جو تمہاری اونٹ ہے گائے ہے اور بکری ہے، مثال دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب دنیا کی مثالیں اس دور کی مثالوں سے آج ہٹ کر اور طرح کی مثالیں بن سکتی ہیں، کہ جو اس دور کے اندر انسان جمع کرتا تھا مال جمع کرنے کا ذریعہ یہی تھا، یا سون تھا یا ہیرے تھے یا جواہر تھے، یا پھر فرمایا کہ یہ جو اونٹ ہے یہ جو گائے ہے اور یہ جو بکری ہے قیامت کے روز میدان حشر میں، ابھی جہنم کا فیصلہ نہیں ہوا، جنت کا فیصلہ نہیں ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان جانوروں کو اس کے اوپر مسلط کر دیا جائے گا، ان کے سینگ ہوں گے اور سوار کر دیا جائے گا اس بندے کے اوپر، یہ اپنے سینگوں سے اسے بھمبوڑیں گے، اور جب سینگ سے بھمبوڑ کے بس کریں گے تو پھر اپنے قدموں سے اس کو کچلیں گے۔ یہ جو
اونٹ ہوں گے, اس کے بعد پھر گائے ہوں گی, اور اس کے بعد پھر بکریاں ہوں گی. اور فرمایا کہ یہ باری باری اونٹ آیا اس نے اثر کیا, پھر گائے آئی اس نے یہ اثر کیا, پھر بکری آئی اس نے اثر کیا, اور یہ بار بار حالت یہ کہ وہ کچلا جا رہا, پھر درست ہو رہا, پھر یہ سارے جانور اس کے اوپر مسترد کیے جا رہے ہیں. فرمایا کہ یہ عمل اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ اس کے لیے فیصلہ نہ کر لیا جائے. یہ مال کی محبت ہے, انسان نے جمع کیا. اب اس دور کی یہ گائے تھی, بکری تھی, اونٹنی تھی. آج کے لیے گاڑیاں ہیں, موٹر سائیکلیں ہیں, یہ بنگلے ہیں, یہ گھر, یہ مسلط کر دیے جائیں گے بندے کے اوپر. کہ ان کی محبت میں تم نے ان لوگوں کو بھلا دیا کہ جن کا مال تمہارے مال کے اندر حصے کے طور پر رکھا گیا تھا, تمہارے ذریعے سے ان تک پہنچنا تھا, لیکن تم اس مال کے اوپر اپنے آپ کو قابض کر کے بیٹھ کر تم نے اپنا ہاتھ نہیں کھولا. اور یہ اللہ رب العالمین نے آزمانے کے لیے تمہیں دیا کہ دیکھیں تمہارے دل میں کس چیز کی کتنی محبت ہے. تو ایک اور آیت میں آتا ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 129, انما الصدقات للفقراء والمساکین. تو یہ صدقات انسان کو دینے چاہیے, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی اپنی عادت بنانی چاہیے. یہ یقین ہونا چاہیے رب کائنات کی ذات کے اوپر کہ جس نے آج مجھے دیا وہ کل بھی مجھے دے گا. یہ رب کائنات کی ذات پر یقین کے لیے انسان اگر اپنے اس مال میں سے جس کو اپنا مال سمجھتا ہے خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا, تو اس کا یہ ایمان پھر ایمان مکمل نہیں کہلا سکتا. یہ جو صدقات ہیں یہ صدقات ہیں فقراء کے لیے اور مساکین کے لیے, کہ جو رب کائنات کی طرف سے جن کا حصہ تمہارے مال کے اندر رب کائنات ہے وہ قرض دیا. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ قرآن پاک کی یہ جو آیت نازل ہوئی, الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون, اس کے نازل ہونے سے پہلے تک رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک قول کو ہم قرآن سے سمجھتے تھے. ہم سمجھتے تھے کہ شاید یہ قول قرآن پاک کا قول ہے, تھا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا قول, اور تھی وہ حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کسی آدم ذات کے پاس مال کی دولت کی دو وادیاں ہوں تو وہ تیسری وادی کی تمع کرے گا, خواہش کرے گا. خواہشات کی بات آ کر نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں. پھر فرمایا کہ آدم زاد کا پیٹ قبر کی مٹی کے سوا کوئی چیز نہیں بھر سکتی. یہ انسان کی حالت آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے ایک ظاہری صورت تو یہ ہے کہ انسان کے پاس پیسہ ہے اور انسان پیسے میں سے دے رہا ہے, یہ بڑا سخی ہے, بڑا نیک ہے جی, بڑا بزرگ ہے جی, بڑا اللہ رب العالمین کا فرستادہ بندہ ہے اور یہ دے رہا ہے. دینے کے جو اندر اصل چیز ہے جس کو دیکھنا تھا وہ چیز یہ تھی کہ یہ دیتے وقت اس کے دماغ میں, اس کی سوچ میں, اس کے خیال میں, اس کے فکر میں کیا چیز, محبت کس کی تھی, وہ کیوں دے رہا ہے. دینے کے پیچھے اس کے اندر جو رب کائنات کی محبت تھی, یہ اس صدقے کا باطن یہ ہے کہ ترجیح اس نے کس کو دی, ترجیح اس نے مال کی محبت کو دی یا ترجیح اس نے رب کی محبت کو دی. تو جو رب کی محبت کو ترجیح دینے والا انسان ہوگا وہ رب کی بارگاہ کے اندر اپنے آپ کو, اپنے ایثار کو, اپنی قربانی کو پیش کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اسی لیے انسان کے دل کے اندر محبت کس کی ہے اگر اس کا اندازہ کرنا ہے تو وہ جو محبوب ترین چیز ہے اگر اس کو جدا کرنے کے لیے خود سے تیار ہو جائے تو پھر مانا جائے گا کہ اس کی محبت واقعی اس سے ہے کہ جس سے محبت کا وہ دعویٰ کر رہا ہے. تو ایمان والا اگر یہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہے تو کیا تم اس اللہ کی محبت میں اللہ کی راہ کے اندر اپنے مال کو خرچ کرنے کے لیے تیار بھی ہو یا تیار نہیں ہو. اسی لیے بہت سی چیزوں کو سمجھنے میں یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. اس طرح صبح سورہ توبہ کی پھر ایک اور آیت آتی ہے, اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم باموالهم انفسهم بان لهم الجنہ, کہ اللہ رب العالمین تم سے سودا کرنا چاہتا ہے, کاروبار کرنا چاہتا ہے, لین دین کرنا چاہتا ہے, اور لین دین یہ ہے کہ تم مجھے مال دو اور میں تمہیں اس کے بدلے کے اندر جنت دوں. ان اللہ اشترى من المؤمنین, ایمان والوں سے رب کائنات یہ لین دین کرنا چاہ رہا ہے, یہ کاروبار کرنا چاہ رہا ہے. انفسہم و اموالہم, وہ اپنی جان اللہ کی راہ کے اندر لگائیں, اپنا مال اللہ رب العالمین کی راہ کے اندر لگائیں. اگر وہ جان اللہ کی راہ میں لگانے کے لیے تیار ہے, وہ اپنا مال اللہ کی راہ میں لگانے کے لیے تیار ہے, تو رب کائنات کہتا ہے کہ پھر میرا وعدہ یہ کہ اس کے بدلے میں تمہیں جنت عطا کر دوں گا. تو یہاں پر یہ بات سمجھنی چاہیے کہ انسان اگر اللہ رب العالمین کی مال کی راہ میں مال کو خرچ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو یہ بولے یبلوکم کی جو عمل کی بات آئی تھی کہ انسان کی اطلاع ہے, انسان کی آزمائش ہے, اور رب کائنات یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم کس قدر مال سے محبت کرتے ہو اور کس قدر رب سے محبت کرتے ہو, تو اس کو دیکھنے کا یہ بہت بڑا اللہ رب العالمین کی طرف سے معیار مقرر کر دیا گیا کہ تم کتنا مال اللہ کی راہ کے اندر لگاتے ہو.
یہاں پر رک کر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میں اپنے سمیت آپ تمام ساتھیوں سے بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں اللہ سے کتنی محبت ہے. اگر یہ جانچنا ہے تو مجھے دیکھنا ہے کہ اللہ کی راہ کے اندر ہم انفاق کتنا کرتے ہیں. ہم جتنا انفاق اللہ کی راہ میں کرتے ہیں تو اتنا ہی ہم اللہ رب العالمین کے ایمان کے دعوے کے اندر سچے ہیں. اگر خرچ کرنا، انفاق کرنا، صدقہ کرنا ہماری فطرت نہیں ہے تو یہ وہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جو ہماری زبان پر تو ہے لیکن ہمارے دل کے اندر ابھی نہیں اترا. یہ اترا ہوا ہوتا تو پھر اللہ رب العالمین کی راہ کے اندر بھی ہم لوگ خرچ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. لہذا چند ایک مسائل ہیں ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور ان مسائل کے اندر ایک مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب کسی مسلمان پر کوئی سخت ضرورت پیش آ جائے اور اس کی جان پر بنا ہے، جیسے عموماً ہمارے حالات کے اندر ہوتا ہے، ہم کسی کو سستا ہوا دیکھتے ہیں، کسی کو بیمار دیکھتے ہیں، کسی کو برے حال کے اندر دیکھتے ہیں، اس کی جان پر آ رہا ہے، اور ہم اگر انفاق کر لیں آپس کے اندر مل کر تو اس کی جان بچ سکتی ہے. ہم اس کے لیے اہتمام کر لیں، اس کے لیے ہم کوشش کر لیں، اس کے لیے انتظام کر لیں اخراجات کا، اس کی جان بچ جائے. اگر ایسا نہیں کرتے تو پھر رب کائنات کی طرف سے آتا ہے کہ اب اس کے لیے یہ سب کچھ کرنا اس پوری آبادی کے لوگوں کے لیے فرض کفایہ ہے، فرض کفایہ. اب اگر کسی نے بھی نہیں کیا اور جان ضائع ہو گئی تو یہ جو قتل انسانی ہوا اس کے مجرم وہ پوری آبادی کے لوگ ٹھہرے، کہ جن کی موجودگی کے اندر کوئی بندہ کسی معمولی سی ضرورت کو پورا نہ کرنے کی وجہ سے مر گیا. کسی کو روٹی میسر نہیں آئی، ٹھنڈ کے موسم کے اندر کسی کے پاس لباس نہیں تھا، وہ بیمار ہو گیا بےچارا مر گیا، ہم اس کے لیے لباس کا انتظام نہیں کر سکے. سخت گرمی کے موسم کے اندر اس کے پاس ایسے حالات نہیں ہیں کہ وہ اپنے آپ کو گرمی کی شدت سے لو سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہو. ہم سارے اہل ایمان موجود تھے، وہ بےچارا اس لو کی وجہ سے مر گیا. اس طرح بے شمار چیزیں اور ہمارے سامنے آ سکتی ہیں کہ پھر وہ پوری کی پوری آبادی کے جس آبادی کے اندر وہ رہتا تھا وہ پوری کی پوری گناہ گار تصور کی جائے گی. اس لیے اہل ایمان کا جو معاملہ مدینے کے اندر تھا وہ یہ تھا کہ اگر کوئی ایک ساتھی بھی کسی تنگی، کسی تکلیف کا شکار ہو جایا کرتا تھا تو پورا مدینہ بے چین اور بے قرار ہو جایا کرتا تھا کہ ہمارے اس ساتھی کی حالت خراب ہے اور ہمیں اس کی مدد کرنی ہے. اس کی مدد کرنے کے لیے سارے کے سارے اٹھ کر کھڑے ہو جایا کرتے تھے. اور آج ہماری حالت یہ کہ اگر کوئی سسک رہا ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی اسپتال میں پڑا ہوا ہے اور ہم میں سے کچھ لوگ اگر اٹھ کر کھڑے ہو جائیں تو اس کے علاج معالجے کے سارے انتظامات ہو سکتے ہیں، لیکن ہم میں سے کوئی اس کے علاج معالجے کے انتظام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اور صحیح دوائیں صحیح اسپتال تک نہ پہنچنے کی وجہ سے، صحیح علاج نہ ہونے کی وجہ سے بندے مر تک جاتے ہیں. اسی لیے رب کائنات نے یہ مسئلہ ہمارے سامنے علماء کرام نے دینی تعلیمات سے رکھ دیا کہ جو فرض ہمارا کفایہ ہو چکا تھا اس کو نہ ادا کرنے کے نتیجے میں ان یہ لوگ سارے کے سارے پھر گناہ گار ہو جاتے ہیں. اب یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، اس کی مزید وضاحت اس حدیث کے اندر آتی ہے، اور آپ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث جو ہے وہ براس کے اندر بھی ہے، تمرانی کے اندر بھی ہے، اور بحقی کے اندر بھی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کے بارے میں فرمایا کہ انسان کو یہ تین چیزیں ہیں جو ہلاک کرتی ہیں، اور یہ ہلاکت کون سی ہے؟ یہ ہلاکت وہ ہلاکت ہے جو دائمی ہلاکت ہے، یعنی کہ جہنم میں لے جانے والے اعمال ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین چیزیں ہلاک کرنے والی ہیں. پہلی چیز بخل قرار دیا، سب سے پہلے ترجیح کے اندر ہمیں کائنات کے پیارے پیغمبر فرمایا کہ بخل، دینے کی استطاعت ہے لیکن دینے کے لیے تیار نہیں. اس کے بعد پھر فرمایا کہ وہ خواہش جس کی اتباع کی جائے، غیر ضروری خواہشات انسان اور بے شمار خواہشات انسان کی، خواہشات کی تکمیل کے پیچھے لگا ہوا ہے، آج یہ ہو کل وہ ہو پرسوں سے اور آگے ہو، ان خواہشات کی تکمیل میں اس انسان نے اپنا وہ اتنا لگا دیا کہ اس انسان کی زندگی خواہشات کی تکمیل میں لگ گئی، یہاں تک کہ زندگی ختم ہو گئی، خواہشات کی تکمیل نہیں ہوئی، خواہشات مکمل نہیں ہوئی. اس پہ غالب نے بڑا پیارا شعر کہا تھا، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی کم نکلے. دو چیزیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی حدیث کی روشنی میں، پہلی بخل اور دوسری خواہش، اور آپ سلام میں تیسری چیز خود پسند، یعنی کہ زمانے میں جب چلوں پھروں تو مجھے یہ نہیں محسوس ہوتا کہ وہ فلاں بندہ چپل کے بغیر جا رہا ہے، اس کے لیے میں چپل کا انتظام کروں. میری خود پسندی کی حالت یہ ہے کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس کے پاؤں میں چپل کیسی پہنی ہے، اچھا اتنی اچھی چپل اس نے پہنی ہوئی ہے، یہ میں نے کیوں نہیں پہنی ہوئی، اچھا فلاں بندے نے اتنی اچھی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، ایسی اچھی ٹوپی میں نے کیوں نہیں پہنی ہوئی. یعنی کہ اپنے لیے پسند کرنا، دوسرے کے لیے پسند کرنا نہیں، کہ اس کے پاؤں میں چپل نہیں ہے میں اس کے لیے چپل پسند کروں، اس کے پیٹ میں روٹی نہیں ہے میں اس کے لیے روٹی پسند کروں، اچھا فلاں ہوٹل کے اوپر کھانا کھانا میں بھی جا کے اس ہوٹل کا کھانا کھاؤں، اچھا فلاں تام میں بھی یہ تام حاصل کروں. یہ خود پسند یہ کسی انسان کے اندر بیماری ہے کہ انسان کو سارے دوسرے انسان بھول جاتے ہیں،
کپڑا بھی اچھا سے اچھا میں پہنوں، کھانا بھی اچھا سے اچھا میں کھاؤں، رہائش بھی میری اچھی، سواری میری اچھی، ہر چیز اپنے لیے، وہ اپنے اینگل پہ اپنی ذات کے دائرے سے باہر نکل کر سوچنے والے لوگ ہی نہیں ہوں. وہ ہر چیز سوچتے ہیں، اپنے دائرے میں سوچتے ہیں، اپنے حوالے سے سوچتے ہیں اور اپنے خیال سے سوچتے ہیں. تو ان کے بارے میں حدیث آئی کہ یہ جو انسان ان طرح کی خواہشات کے پیچھے لگ جاتا ہے، خود پسندی بھی ایک خواہش ہے، ہر چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے. تو قرآن پاک کے اندر آج کے درس کے اندر یہ چوتھی آیت میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ وہ میں یوں کا شوہا نفس ہی وہ اولائے کا عمل مفل ہو. اگر تم اپنی خواہشات نفس پر قابو پانے میں کامیاب ہو گئے تو تمہارے لیے اعلان رب کائنات کا یہ کہ وہ اولائے کا عمل مفل ہو، تم ہی وہ لوگ جو فلاح حاصل کرنے والے. اب یہ فلاح تمہارا مقدر ہے اور یہ فلاح تمہیں رب کائنات کی بارگاہ سے انشاءاللہ حاصل ہو جائے گی. تو آج کے درس میں ہم لوگوں نے جن چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے وہ یہ ہے کہ جو صدقات ہوتے ہیں، ان صدقات کے دینے سے، پیش کرنے سے، خرچ کرنے سے انسان کی اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں محبت آزمائی جا رہی ہوتی ہے. کہ جو دے رہا ہوتا ہے رب کائنات کی بارگاہ میں وہ رب والا کہلا رہا ہوتا ہے، رب اس کو اپنی بارگاہ میں اپنا سمجھتا ہے. اور جو بندہ اس دنیا کے اندر اس مال کو محبوب کر کے مال خرچ کرنے پہ اس کا دل مائل نہیں ہوتا تو رب کی بارگاہ کے اندر وہ مال سے محبت کرنے والے لوگوں میں شمار ہوگا، اللہ سے محبت کرنے والے لوگوں میں شمار نہیں ہوگا. اسی حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ابو داؤد کے اندر ہے، حاکم کے اندر ہے اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ بہترین صدقہ یہ ہے کہ مفلس و بے مایا شخص کسی فقیر کو پوشیدہ طور پر کچھ دے. اب معاملہ یہ ہوا، ترغیب آئی کہ لوگوں کو دو، انسان دینے پہ تیار ہوا، ایک اور خواہش پیچھے پیچھے چلی آئی اور وہ تھی انسان کی خواہش ریا کی خواہش کہ میں دے رہا ہوں، میں لوگوں کے سامنے بڑا سخی مشہور ہوں. اب دینے پر دل آمادہ ہو کے ہو چکا ہے، دینا بھی دے بھی رہا ہے لیکن اجر اللہ سے، بدلہ اللہ سے، صلہ اللہ سے لینے کے بجائے وہ زمانے سے لینے پر آمادہ ہو، یہاں پر انسان کا عمل ضائع ہو. تو صدقے کے لیے فرمایا گیا کہ بہترین صدقہ اگر انسان کو دینا چاہتا ہے تو بہترین صدقہ وہ ہے کہ جو پوشیدہ صدقہ، کسی کی مدد کی اس طرح کی کہ کسی کو پتہ نہ چلا اور آپ اس کی مدد کرتے ہیں، ہم اسی سے مدد کر کے آئے اور اس کے لیے کوئی اعلان نہیں کیا اور کسی کو پتہ نہیں بتایا نہیں. ایک بڑی اہم بات اس حوالے سے حدیث کے اندر آتی ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ بندہ جب کوئی پوشیدہ طور پر کام کرتا ہے، کسی کو بتاتا نہیں ہے، صدقہ کیا، خیرات کی، اللہ کی راہ میں دیا، اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر ایک کتاب ہے، اس کتاب کے اندر اس کا نام لکھا جاتا ہے اور وہ ان لوگوں کی کتاب ہے جس کو خفیہ صدقات خیرات دینے والے لوگوں کے ناموں کے اندراج کے لیے رکھا گیا. لیکن زندگی کے کسی بھی مرحلے پر اگر وہ کسی ایک بھی شخص سے، یہ روایت آئی ہے، اس کا اظہار کر دیتا ہے تو اس رجسٹر سے اس کا نام نکال کر، اس کتاب سے اس کا نام نکال کر اب ایک اور کتاب کے اندر لکھ دیا جاتا ہے، جس کو کتاب کو جو ہے وہ ظاہر کرنے والے لوگوں کے درجے میں شامل کر دیتا ہے، کتاب سے نکال کر ظاہر کرنے والے، یعنی کہ اجر اور نیکی اب اس کی کم ہو گئی. اور اگر کسی دوسرے بندے سے ذکر کر دیا تو یہ روایت میں آتا ہے اب اس کا نام اس خفیہ سے، ظاہر سے نکال کر ریاکاروں کے کتاب کے اندر درج کر دیا. یہ وہ بتایا کہ جو ریاکار ہے، جس نے ریاکاری کے لیے یہ کام کیا. اب یہ کتنا بڑا اجر ہے صدقہ، کتنا بڑا خیرات کا ثواب ہے، اس کے بارے میں آتا ہے ایک حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 7 آدمی میدان حشر میں ایسے ہوں گے کہ جو اللہ کے عرش کی چھاؤں میں ہوں، ان میں سے ایک وہ ہوگا جو رب کائنات کی بارگاہ کے اندر صدقہ اور خیرات کرنے والا ہوگا. میں نے بڑی پیاری ایک روایت پڑھی، اور صدقہ اور خیرات کو ہم لوگوں نے بعض اوقات بہت بڑا مال خرچ کرنے کے اندر محسوس کیا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہزاروں لاکھوں روپے دو تو یہ صدقہ کے دائرے کے اندر آئے گا. اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر کی جو احادیث دیکھیں اس میں تو بہت معمولی معمولی چیزیں بھی کسی کو دینا صدقہ کہلاتا ہے، یعنی کہ میٹھا بول بھی صدقہ ہے، مسکراہٹ بھی صدقہ ہے، ہمدردی کے الفاظ بھی صدقہ ہیں،
کسی کو پریشانی کی حالت میں دیکھیں, اس کا حوصلہ دلاسا دینا یہ بھی صدقہ ہے. ایک روایت پڑھ کر میں حیران ہوں, اور وہ روایت یہ تھی کہ جنت کا فیصلہ ہو گیا, جہنم کا فیصلہ ہو گیا, جنتی جنت کے اندر چلے گئے, جہنمی جہنم کے اندر چلے گئے, اللہ رب العالمین ان کا مکالمہ کروائے گا. اور پھر روایت کے اندر آتا ہے کہ جنتی سوچے گا کہ میں دیکھوں جہنم میں کون جل رہا ہے, جب وہ جہنم کی طرف دیکھے گا تو جہنم میں اس کو جلتا ہوا ایک بندہ نظر آئے گا جس کو وہ پہچانے, بلکہ نہیں پہچان پائے گا لیکن جلتا ہوا دیکھے گا اس کو, وہ جو جل رہا ہوگا وہ اس کو دیکھ کر پہچانے گا, اور وہ دور سے جہنم کی آگ میں جلتا ہوا اس کو پکارے گا, میرے بھائی تو جنت کے نعمتوں کے اندر بیٹھا ہوا ہے, میں تجھے انتظار کرتا ہوں کہ تو اللہ کی بارگاہ میں میرا سفارشی بن جا, میرے لیے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پکارنے والا بن جا. تو بندہ حیران ہو جائے گا, میں نے تو تجھے پہچانا نہیں, تو کہے گا تو نے مجھے نہیں پہچانا لیکن مجھے یاد ہے تو میرے محلے میں آیا تھا, تو اجنبی تھا, تو پیاسا تھا, تو نے آواز دی تھی کہ ہے کوئی مجھے پانی پلائے میں پیاسا ہوں, اور میں اپنے گھر سے ٹھنڈا پانی لایا تھا, اس دور میں ٹھنڈا پانی مٹنے کا پانی ہوتا, اور میں نے تیری پیاس بجھائی, تو یاد کرو عمل, اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جا کر بتا کہ اس بندے نے میرے ساتھ دیکھی کی تھی, اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کرنا, اس کو جلد سے نکال کے جنم لگا. یہ بندہ وہ چیز یاد کرے گا اور کہے گا ہاں مجھے یاد ہے واقعی کہ میں بڑا پیاسا تھا تو نے مجھے پانی پلایا تھا, وہ اللہ کی بارگاہ میں لوٹے گا اور اللہ کی بارگاہ میں آ کر فریاد کر کے اللہ رب العالمین اس بندے نے میرے ساتھ نیکی کی تھی اور وہ جہنم کی آگ میں جل رہا ہے, آج تو نے مجھے ان نعمتوں کی زندگی جنتوں میں رکھا ہوا ہے, اللہ رب العالمین میں تجھ سے سفارش کرتا ہوں, میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ اس بندے کو جہنم میں نکال کے تو جنت میں داخل کر, تو اللہ رب العالمین اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں داخل کر سکتا. ایک نیکی اندازہ رکھے کیا ہے, پانی کا گلاس پلانا. ایک اور روایت میں نے پڑھی جس میں شربت کا ذکر آیا کہ وہ پانی مانگتا ہے پیاسا ہوتا ہے تو گھر سے جا کے شربت پلاتا ہے, تو یہ شربت پلانا اسی طرح کھجور کے بارے میں آتا ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ, خواہ کھجور کا دے کے ایک کھجور دے کر اپنے آپ کو بچا سکتے. اس طرح بھی روایت میں آتا ہے کہ آپ بکری کا کھر دے کر, کیونکہ اس دور میں کھر کا معاملہ اتنا نہیں تھا, آج کل تو لوگ پاوے بناتے, کہ چاہے تم بکری کا کھر ہی کسی کو دے کر اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکو. تو میرے دوستوں اور بھائیوں, ہم جب انسان اس دنیا کی زندگی کے اندر ان تپش اور گرمی کے حالات کے اندر جنت کی خوشبو کو سونگنا چاہتے ہیں اور جہنم کی آگ کی تپش کو اپنے ارد گرد اگر محسوس کر سکتے ہوں اور اسے بچنا چاہتے ہوں, تو اس سے بچنے کا راستہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقات کا راستہ ہے, اللہ کی راہ میں دینے کا راستہ ہے, وہ پانی پلانا ہو سکتا ہے, وہ گھر کے سالن میں شوربہ بڑھا کر پڑوسی کے گھر میں دینے کا معاملہ ہے. جس قدر یہ نیکیاں آپ لوگ کریں گے, ہم لوگ کریں گے, دیتے رہیں گے لوگوں کو اللہ کی بارگاہ کے تحت, اتنا ہی ہمارے لیے اللہ کا قہر, اللہ کا غصہ, اللہ کی ناراضگی ٹھنڈی ہوتی چلی جائے گی, اور بندہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول بندوں کی فہرستوں میں شمار ہونا شروع ہو جائے گا. لہٰذا ہمیں اپنے معمولات کے اندر اس چیز کو, اس عمل کو اختیار کرنے کی کوشش کرنی چاہیے ہمیشہ کہ ہم اپنے آپ کو رب کائنات کی بارگاہ کے اندر ان نیکوکاروں کی فہرست میں داخل کروا سکیں, اور اس کا راستہ یہ ہے کہ زندگی کے اندر خیر کے کام کرنے والے بن جائیں, اس کے اندر معیار کا مطالبہ نہیں ہے, دل سے انسان کس ارادے سے دے رہا ہے, کن حالات سے گزر کر دے رہا ہے, نیکی کا معاملہ, نیکی کا اجر اور نیکی کا ثواب ان حالات کے اوپر ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اپنی بارگاہ کے اندر ان صدقات کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ويقوم الحساب يا عزيز يا غفار برحمتك استغيث. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه.